أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صدق الله العظيم myself محمد منیر retired from Pakistan Air Force میں آج آپ سے مخاطب ہوں اپنے یوٹیوب چینل محمد منیر بھیروی سے مجھے دلی طور پر بڑی مسرت ہے بڑی خوشی ہے کہ میں آج اپنے ایک پلیٹ فارم سے آپ لوگ سے مخاطب ہوں میں نے اپنا یوٹیوب چینل لانچ کیا ہے بیسیکلی میں راولپنڈی میں رہتا ہوں بیرہ شریف سے میرا تعلق ہے اور میں تین بزنسز کی مارکیٹنگ کرتا ہوں الیکٹرک وائرز کاسمیٹکس اور پروپرٹی میں اس میں چند چیزیں دیکھتا ہوں برینڈز ہیں جن پہ میں کام کرتا ہوں زیادہ کام نہیں کرتا اور آنے والی ویڈیوز میں انشاءاللہ میں اپنے بزنس اپنا آفس اپنی لوکیشن اپنا ایڈریس سب چیزیں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں گا یہ بتانے کا مقصد یہ تھا کہ میں اپنا چینل جو آپریٹ کر رہا ہوں یہ بزنس کے لیے نہیں کر رہا انکم کے لیے نہیں کر رہا کسی لالچ میں نہیں کر رہا اللہ پاک کے بڑے فضل و کرم سے اللہ نے جس خاندان سے مجھے پیدا کیا جس خاندان سے میں ہوں اس کی بیک ہسٹری بڑی سٹرانگ ہے وہ اللہ والے لوگ تھے میرے ابا حضور بھی اللہ والے تھے عاشق رسول تھے جو لوگ جانتے ہیں جن کا واسطہ پڑا ہے وہ یقیناً اس کو سٹیمپ کریں گے اس کو مانیں گے تصدیق کریں گے اللہ کے فضل و کرم سے میری اولاد پہ بھی ان کا ہی اثر ہے اللہ کے فضل سے اور میں بڑا خوش قسمت ہوں میرا یہ چینل بنانے کا مقصد انسانیت کی خدمت کرنا ہے باقی ماندہ زندگی میں مثبت چیزوں کو اجاگر کرنا لوگوں کی زندگیوں کو مثبت رویوں میں تبدیل کرنا معاشرے میں اپنا کردار ادا کرنا ہے اور یہ میں اکیلے نہیں کر سکتا اس کے لیے مجھے آپ لوگوں کا ساتھ چاہیے میں یہ چاہتا ہوں کہ آپ میری یہ ویڈیو دیکھیں لائک کریں میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور اپنے تمام متعلقین جس میں فیملی ممبرز دوست احباب جتنے بھی لوگ آپ کے متعلقین ہیں ان سب کو فارورڈ کریں ان سب کو ریکویسٹ کریں میرے چینل میں میرا ساتھ دیں میری آواز بنیں میں دنیا بھر میں مظلوموں کی آواز بننا چاہتا ہوں میں پاکستان کی آواز بننا چاہتا ہوں میں امن کی آواز بننا چاہتا ہوں میں چاہتا ہوں کہ لوگوں کے رویوں میں مثبت تبدیلیاں آئیں اس کام کے لیے میری اگلی ویڈیوز اسلامی بھی ہوں گی بزنس پہ بھی متوقع ہوں گی اور بزنس ٹپس بھی دوں گا اور جس بھائی کو میری جب جہاں ضرورت ہو اس کے ساتھ کھڑا ہوں میرے آفس کو کوئی وزٹ کرنا چاہے تو وہ بھی میرے ساتھ رابطہ کر سکتے ہیں میرا کانٹیکٹ نمبر آپ کے سامنے ہے میں آپ کو اپنا لنک شیئر کر رہا ہوں آپ میری ویڈیوز کو آگے بھیجیں اور میرے چینل کو مونیٹائز ہونے میں میرا ساتھ دیں میری ویڈیوز میرا دعویٰ ہے کہ جو بندہ ایک مہینے تک میری ویڈیوز دیکھتا رہے گا یقین سے کہتا ہوں کہ مالک کل کے حکم سے انشاءاللہ انشاءاللہ اس کی زندگی میں اچھا مثبت پہلو واضح ہوگا اور ہم ایک ٹیم کے طور پہ آگے چلیں گے آپ اپنی فیڈ بیک مجھے ضرور دیتے رہا کیجئے گا میں آپ کی فیڈ بیک پہ کام کروں گا میں آپ لوگوں کی آواز بننا چاہتا ہوں مجھے امید ہے کہ آپ مجھے مایوس نہیں کریں گے جن لوگوں کے ساتھ میرے تعلقات ہیں مجھے ان سے بہت زیادہ امیدیں ہیں کہ وہ میرا ضرور ساتھ دیں گے پاکستان زندہ باد پاکستان پائندہ باد
واخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین السلام علیکم।